الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگوں عزیز دوستوں اور ساتھیوں ذوالحجہ کے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ایک عید رکھی ہے بقر عید جس کو عربی میں عید الاضحیٰ کہتے ہیں اضحیٰ کے معنی قربانی کے ہیں اور اس عید کے ساتھ دو عبادتیں وابستہ ہیں ایک حج کی عبادت ہے اور دوسری عبادت قربانی کی ہے اور پھر ان عبادتوں کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی سے ہے جو اللہ تعالیٰ کے ایک بہت ہی برگزیدہ پیغمبر ہیں اور اللہ نے ان کو یہ فضیلت عطا فرمائی کہ ان کے بعد دنیا میں جتنے پیغمبر آئے سب ان کی اولاد میں آئے نسبی اعتبار سے بھی وہ سب کے پیشوا اور مقتدا ہیں اور روحانی اعتبار سے بھی وہ پیشوا اور مقتدا ہیں کیونکہ بعد میں آنے والی سب امتوں کو حضرت ابراہیم کی طرف منسوب کیا گیا چنانچہ ہم بھی امت محمدیہ میں ہیں على صاحبها افضل الصلوات والتسلیم اور امت محمدیہ میں ہونے کے ساتھ ساتھ ملت ابراہیمی کے فرزند ہیں قرآن مجید میں فرمایا ملت ابیکم ابراہیم تمہارے باپ ابراہیم کی ملت پر اللہ نے تمہیں رکھا ہے حضرت ابراہیم کی زندگی کا ایک پہلو گزشتہ بیان ہوا وہ توحید کی دعوت ہے ہر پیغمبر جو اس دنیا میں آئے اس پیغمبر کی سب سے پہلی دعوت ہوتی ہے یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ اے قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا کوئی تمہارا الہ نہیں ہے معبود نہیں ہے عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے وہ اکیلا ہے وحدہ لا شریک لہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے ہر پیغمبر کی یہ دعوت ہوتی ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اس معاملے میں زیادہ خصوصیت عطا فرمائی ایک انتہائی مخالف ماحول میں پیدا ہونے کے باوجود وہ توحید پر جمے رہے اور توحید کی دعوت پر جمے رہے اور اس راستے میں انہوں نے اپنی جان کو قربان کیا ہے اپنے وطن کو قربان کیا اور اللہ کے حکم کے سامنے اپنی اولاد کو قربان کیا تو ان کی زندگی کا ایک پہلو دعوت توحید کا تھا جو گزشتہ ذکر کیا گیا دوسرا نمایاں پہلو ان کی زندگی کا وہ ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں الاسلام جو ہمارا مذہب ہے لیکن الاسلام ایک لفظ ہے ایسا لفظ ہے جو اپنے اندر معنی رکھتا ہے مطلب رکھتا ہے اور وہ معنی مطلب کیا ہے وہ ہے
اطاعت کے ساتھ اپنے کو پوری طرح سے خدا کے سپرد کر دینا، مکمل طور پر اللہ کے حکم کے سامنے اپنے کو سرنڈر کر دینا، اس کو کہتے ہیں الاسلام۔ حضرت ابراہیم نے جب اللہ کی طرف سے اشارہ پا کر کے اپنے بیٹے کو قربان کرنا چاہا اور بیٹا بھی قربان ہونے کے لیے تیار ہوا اور دونوں خدا کے حکم کے سامنے فرما بردار ہو گئے، باپ ذبح کرنے لگا اور بیٹا ذبح ہونے لگا، تو اس کو قرآن نے ان الفاظ میں بیان کیا، فلما اسلما، جب وہ دونوں فرما بردار ہو گئے، اسلام ہی سے یہ لفظ ہے، دونوں اللہ کے حکم کے سامنے جھک گئے، تو مکمل اطاعت، پوری طرح سے اپنا سر اطاعت کے ساتھ جھکا دینا، اپنے کو مکمل طور پر خدا کے حکم کے سامنے سرنڈر کر دینا، یہ ہے الاسلام۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا دوسرا بڑا پہلو یہ ہے، انہوں نے ہمیشہ اپنا سر جھکا دیا اللہ کے حکم کے سامنے اور بڑی سی بڑی قربانیاں انہوں نے پیش کی۔ جب دشمنوں نے ان کو آگ میں ڈالنا چاہا تو وہ آگ میں کود پڑنے کے لیے تیار ہو گئے، مگر اپنی دعوت اور اپنے عقیدے سے انہوں نے ذرا برابر بھی وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ پھر اس کے بعد ان کو ہجرت کرنا پڑا تو اپنے وطن کو چھوڑ کر کے وہ شام اور بیت المقدس کے علاقے میں آ کر رہائش پذیر ہو گئے اور اللہ کے حکم پر اپنے وطن کو چھوڑ دیا، اپنے خاندان کو چھوڑ دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد دی اور اسماعیل جیسے فرزند عطا ہوئے۔ پھر جب وہ دوڑنے کے قابل، جب وہ دودھ پیتا بچہ تھا وہ، تو اسی حال میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس بچے کو اور بچے کی ماں کو لے جا کر ایک میدان میں چھوڑ آؤ، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اہلیہ محترمہ اور اس دودھ پیتے بچے کو لے کر کے ریگستان میں پہنچے اور اس ریگستان میں چٹیل میدان میں جہاں نہ کوئی گھاس کا تنکا تھا نہ پانی کا کوئی قطرہ تھا، وہاں انہوں نے اپنی بیوی کو اور اپنے بچے کو چھوڑ دیا۔ یہ خدا کے حکم کے سامنے جھک جانے کی مثال ہے، عظیم ترین مثال ہے۔ جب حضرت ابراہیم نے اپنی بیوی حضرت ہاجرہ کو وہاں چھوڑ دیا اور پھر اس کے بعد اپنی سواری کو رخ موڑ کر کے واپس جانے لگے، تو حضرت ہاجرہ نے پوچھا کہ ابراہیم آپ ہمیں یہاں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ تو حضرت ابراہیم مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے، جذبات سے مغلوب رہے ہوں گے۔ حضرت ہاجرہ نے پیچھے سے آواز دی اور پوچھا کہ کیا آپ کے پروردگار نے اس کا حکم دیا ہے؟ تو حضرت ابراہیم نے اس کے جواب میں فرمایا کہ ہاں میرے رب نے مجھے اس کا حکم دیا ہے۔ تو حضرت ہاجرہ نے جو جملہ کہا وہ بھی ایک تاریخی جملہ تھا اور وہ اس بات کی علامت کہ حضرت ابراہیم جیسے اللہ کے فرما بردار تھے اور خدا کے حکم کے سامنے اپنے کو جھکا دینے والے تھے، ان کی زوجہ مطہرہ بھی ویسی ہی تھی۔ حضرت ہاجرہ نے ایک ایسے میدان میں جو بالکل ریگستان تھا، جہاں زندگی گزارنے کا سامان نہیں تھا، وہاں حضرت ابراہیم چھوڑ کر جا رہے ہیں اور حضرت ہاجرہ کو جب یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کا حکم دیا ہے تو حضرت ہاجرہ کہتی ہیں اتن لاگونا ربنا، کہ اگر اللہ نے اس کا حکم دیا ہے تو پروردگار ہم کو ضائع نہیں کرے گا، ہم کو ہلاک اور برباد نہیں کرے گا۔ تو وہ بندی بھی اللہ کے حکم کے سامنے جھکی ہوئی تھی۔ چنانچہ حضرت ہاجرہ نے وہاں پر گزارا اور جب ان کے ساتھ جو کچھ توشا تھا وہ ختم ہو گیا اور ان کے سینے میں دودھ بھی خشک ہو گیا اور بچہ بھی بھوک اور پیاس سے تڑپنے لگا، اللہ تعالیٰ نے اس وقت اپنے فرشتوں کے ذریعے سے حضرت اسماعیل کے قدموں میں
पानी का एक चश्मा जारी कर दिया जिसे जमजम कहते हैं, और उस रेगिस्तान में जमजम का चश्मा जारी कर दिया है। हजरत हाजरा वहाँ पानी जब निकल आया तो जिंदगी के असबाब हो गए। हजरत हाजरा वहाँ अपने बच्चे के साथ जिंदगी गुजारने लगी। वो बच्चा जब दौड़ने चलने फिरने की उम्र को पहुंचा तो हजरत इब्राहिम के और इम्तिहान लिया गया। हजरत इब्राहिम को इजाज़त मिली कि वो अपनी बीवी और अपने बच्चे के पास जाए। वो आए हजरत हाजरा के पास, लेकिन वहाँ कुछ दिन रहे, लेकिन ख्वाब में उनको बताया गया कि इस बच्चे को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कुर्बान करना है। हजरत इब्राहिम ने ख्वाब देखा कि वो अपने बेटे को ज़बह कर रहे हैं, और ये ख्वाब उन्होंने एक दिन देखा, दूसरे दिन देखा, तीसरे दिन देखा, तो वो समझ गए कि ये अल्लाह का हुक्म है और नबी का ख्वाब सच्चा होता है। नबी को छोटे ख्वाब और अगंदा ख्वाब नबी को नज़र नहीं आते, क्योंकि अम्बिया कराम सबसे ज़्यादा पाकिज़ा होते हैं रूहानी अतबार से, और जिनकी रूहानियत पाकिज़ा होती है उनको छोटे और परागंदा ख्वाब नज़र नहीं आते, उनके ख्वाब बिल्कुल सच्चे होते हैं। और हज़रत इब्राहिम पैगम्बर हैं, और पैगम्बर को ख्वाब में जो बताया जाता है वो भी अल्लाह की तरफ से होता है। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम समझ गए थे ये अल्लाह का हुक्म है। उन्होंने अपने बेटे इस्माइल से कहा, या बुनैया इन्नी अरा फी मनामी अन्नी अज़बहुका फन्ज़ुर माज़ा तरा। ऐ बेटे, मैं ख्वाब में ये देख रहा हूँ कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, बस तुम देख लो तुम्हारा क्या ख्याल है, तुम्हारी क्या राय है। हज़रत इब्राहिम खुद इस हुक्म के मुताबिक अमल कर सकते थे, मगर हजरत इब्राहिम ने चाहा कि उनका बेटा भी अल्लाह के सामने फर्मा बरदार हो जाए और फर्मा बरदारी का इजहार करे। तो उन्होंने बेटे के सामने रखा कि बेटे, मैं इस तरह ख्वाब में देख रहा हूँ, फन वो मान रहा हूँ, तुम बताओ तुम्हारी क्या राय है, क्या ख्याल है तुम्हारा। ऐसा नहीं था कि वो अगर राजी होते तभी हजरत इब्राहिम करते, मगर हजरत इब्राहिम चाहते थे कि इस अजर व सवाब में उनको भी शरीक करें। तो वो बेटा भी ऐसा था, इंतहाई दर्जे का फर्मा बरदार, कि उस बेटे ने कहा, या अबती फाल मां तो मां, ऐ बजान आप वो कीजिए जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है। सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन अस्साबिरीन, आप इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे, जमे रहने वालों में से पाएंगे। तो बेटा तैयार हो गया, और उस बेटे ने ये कहा, या अबती फाल मां तो मां, ऐ बजान जिस चीज़ का आपको हुक्म हो रहा है वो कर दीजिए। तो मतलब ये है कि बेटा भी ये समझता था कि नबी का ख्वाब सच्चा होता है, नबी का ख्वाब भी खुदा की तरफ से वही होती है। बेटे ने ये नहीं पूछा कि आपके पास फरिश्ता क्या वाज़े तौर पर कोई हुक्म लेकर आया, ये नहीं पूछा उसने, और तैयार हो गया। और फिर अपने मुतालिक कहा कि इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। ऐसा दावा भी नहीं किया जिसके अंदर बड़ाई हो, इंशाअल्लाह कहा, अगर अल्लाह ने चाहा। और ये नहीं कि मैं अकेला ऐसा सब्र करने वाला हूँ, बहुत से खुदा के बंदे सब्र करने वाले गुजरे हैं और आएंगे, इंशाअल्लाह उन्हीं में शामिल आप मुझे पाएंगे। तो चुनाचे हजरत इब्राहिम अपने बेटे को मस्बह में ले गए मीना के मैदान में, और वहाँ पर उन्होंने अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चलाई। अपनी दानिश में हजरत इब्राहिम ने अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चलाई, हजरत इस्माइल अपने को ज़बह करने के लिए उन्होंने मिटा दिया ज़बह होने के लिए, मगर अल्लाह ताला की तरफ से एक जन्नत से दुम्बा आया और फरिश्ते ने इस्माइल को हटा करके एक दुम्बा वहाँ पर रख दिया। हजरत इब्राहिम ने छुरी चला दी, छुरी चल गई, ज़बह हो गया। जब उन्होंने अपनी आंखें खोली और पट्टी हटाई तो मालूम हुआ कि इस्माइल खड़े हैं और जन्नत से आया हुआ दुम्बा ज़बह हो गया। तो बेशक इस्माइल बच गए, लेकिन हजरत इब्राहिम ने दुम्बे पर छुरी नहीं चलाई थी, हजरत इब्राहिम ने तो अपने बेटे पर छुरी चलाई थी।
کسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ابراہیم قد صدقت ہو گیا، فلما اسلما وتلہ للجبین وناديناه ایا ابراہیم قد صدقت ہو گیا انا کذلک نجزی المحسنین۔ جب وہ دونوں خدا کے حکم کے سامنے جھکے، اب ابراہیم نے اپنے بیٹے کو پیشانی کے بل جھکا دیا، تو ہم نے ان کو آواز دی کہ اے ابراہیم تم نے اپنے خواب کو سچ کر دکھایا۔ تو خواب کو سچ کر دکھانا اسی وقت ہو سکتا ہے جبکہ انہوں نے وہ کیا ہو جو خواب میں دیکھا، تو ظاہر ہے کہ وہ کیا جو خواب میں انہوں نے دیکھا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسماعیل کو بچا کر کے ان کی جگہ پر جنت کا دنبا اللہ تعالیٰ نے ذبح کروا دیا۔ تو یہ تھی حضرت ابراہیم کی اطاعت اور سرکردگی، یہ تھی ان کی قربانی۔ آج ہم جو جانور کی قربانی دے رہے ہیں یہ اسی قربانی کی یادگار ہے۔ یہ جو جانور ذبح کر رہے ہیں یہ سب جانور ذبح کرنا نہیں، یہ علامت ہے، یہ قیامت تک کے لیے گویا فدیہ ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان اسماعیل کا کہ جن کی سلب میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، کیونکہ آپ پیدا ہوئے حضرت اسماعیل کی اولاد ہیں، تو یہ قیامت تک کے لیے فدیہ ہو گیا۔ تو یہ علامت ہے، باقی اصل قربانی تو اپنی اولاد کی تھی۔ حضرت ابراہیم کی اسی زندگی کے سبق کو یاد دلانے کے لیے قربانی کا یہ عمل ہے۔ پھر اسی طرح حج کی عبادت ہے، حج کی عبادت میں بھی حج کے ساتھ بھی قربانی جڑی ہوئی ہے، اور وہاں جو قربانی کی جاتی ہے وہ بھی اس قربانی کی یادگار ہے۔ پھر اسی طرح حج میں صفا مروہ کے درمیان سعی کی جاتی ہے، وہ حضرت ابراہیم کے عمل کی، حضرت ہاجرہ کے عمل کی یادگار۔ حضرت ہاجرہ نے اپنے بیٹے کے لیے پانی ڈھونڈنے کے لیے جو چکر لگائے تھے قریب میں موجود ٹیلوں اور پہاڑیوں پر صفا و مروہ کی، اللہ تعالیٰ نے اس کی نقل کرنے کو عبادت بنا دیا، اور قیامت تک کے لیے حج اور عمرہ کرنے والوں کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ حج اور عمرے میں ان پہاڑوں پر دوڑ لگائیں، چکر لگائیں جہاں پر حضرت ہاجرہ نے چکر لگائے تھے۔ تو یہ حج کی عبادت، قربانی کی عبادت ان لوگوں کی زندگی کو یاد دلانے والی ہے اور ان کی زندگی سے سبق لینے کے لیے، لیکن ہم لوگوں نے اس سبق کو بھلا دیا ہے۔ اسی وجہ سے آج ہم کو اور ہماری آنے والی نسل کو، ہمارے بچوں کو حضرت ابراہیم کی زندگی سے باخبر ہونے اور باخبر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم خود باخبر ہوں اور اپنے بچوں کو باخبر کریں حضرت ابراہیم کی زندگی سے، بالخصوص اس وقت ہم جن حالات سے دوچار ہیں جس میں اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم اپنے عقیدہ توحید سے دستبردار جائیں، نعوذ باللہ، ہم اللہ کی عبادت کریں مگر صرف اللہ ہی کی نہیں، اللہ کے ساتھ اوروں کی بھی کریں، نعوذ باللہ من ذلک۔ تو دنیا میں اور لوگوں کا مذہب باقی رہ سکتا ہے مگر مسلمان کا مذہب، انبیاء پر ایمان رکھنے والے کا دین باقی نہیں رہ سکتا اگر وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے جتنے پیغمبر آئے ان سب کی دعوت یہی تھی، اور لوگوں سے ان کا اختلاف یہی تھا، لوگوں کو اس بات پر اعتراض نہیں تھا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں، مگر اس پر اعتراض تھا کہ وہ اللہ کے سوا باقی کی نفی کرتے ہیں اور ایک اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے۔ حضرت ابراہیم کی اس زندگی کے سبق کی ہمارے بچوں کو خاص طور پر ضرورت ہے آنے والے خطبات۔ ہم نے تو اپنے ماں باپ سے جو کچھ پایا پا لیا، کم زیادہ دین کی سمجھ، دین کا علم، لیکن آنے والے حالات ایسے ہیں کہ ہمارے بچوں کو اتنا بھی نہیں مل رہا جتنا ہم کو ملا۔ باوجود ہماری لاپرواہیوں کے، غفلت کے، ہم نے اپنے ماحول سے، اپنے ماں باپ سے، اپنے بڑوں سے جو کچھ دین سمجھا ہے، دین سیکھا ہے، کیا ہمارے بچوں کو اتنا ملے گا؟ کیا ہمارے بچوں کو اتنا دین کا علم حاصل ہو رہا ہے؟ یہ بڑی فکر کی بات ہے۔ تو ان حالات میں بہت ضرورت ہے، اسی لیے صرف ناظرہ قرآن پڑھانا، چند سورے یاد کرانا، یہ ہمارے
بچوں کے دین ایمان کی حفاظت کے لیے کافی نہیں ہے، بہت ضروری ہے کہ ان کو انبیاء کی سیرت سے باخبر کیا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی سے، حضرت ابراہیم کی زندگی سے، تاکہ ان کو معلوم ہو کہ کون ہمارا آئیڈیل ہے اور ہمارے دین اور ایمان کا مطلب کیا ہے. ہم صرف خاندانی طور پہ مسلمان نہیں ہیں، ہم ایک عقیدے اور فکر کو ماننے والے ہیں، وہ فکر جو تمام انبیاء کی فکر ہے اور تمام انبیاء کا عقیدہ ہے، وہ ہے ایک اللہ کی عبادت اور بندگی. تو حضرت ابراہیم کی زندگی کے یہ دو پہلو ہیں، اور اسی کی ہمیں ضرورت ہے، عقیدہ توحید پر ثبات و استقامت اور اللہ تعالیٰ کے سامنے مکمل اطاعت اور فرما برداری، بس یہ دو چیزیں ہیں. اور ظاہر ہے یہی سب کچھ ہے، یہی خلاصہ ہے سارے دین کا. اس لیے ہم اس قربانی کے عمل میں جان پیدا کریں، اور اس موقع سے اپنے بچوں کو بھی حضرت ابراہیم کی سیرت سے باخبر کریں، وہ بہت اہتمام کریں اس کام کے، مناسب کتابیں لا کر دیں. ہم خود بھی تفسیروں میں اور جو دینی کتابیں ہیں ان کے اندر حضرت ابراہیم کے قصے کو پڑھیں، اور پھر اپنے بچوں کو بچوں کے انداز میں سمجھائیں، بچوں کے حساب سے سمجھائیں کہ یہ حضرت ابراہیم کی زندگی ہے اور ہم ابراہیمی ہیں اور حضرت ابراہیم کی ملت کے فرزند ہیں ہم، اور ہم یہ قربانی اس لیے نہیں دیتے کہ صرف جانور ذبح کر دیے جائیں، بلکہ قربانی ہم اس مقصد سے دیتے ہیں تاکہ وہ مقصد اور وہ جذبہ ہمارے بچوں میں، ہماری اولاد کے اندر منتقل. ذوالحجہ کے ان 10 دنوں کے متعلق حدیث شریف میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام یعنی ایام العشر، کہ ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک عمل صالح بہت محبوب ہے. اس وجہ سے ان 10 راتوں کی بہت بڑی فضیلت آئی ہے. بعض علماء نے کہا کہ یہ شب قدر سے افضل ہے یہ راتیں، اور اسی طرح سے ان دنوں میں روزوں کی بھی فضیلت ہے. ذوالحجہ کی پہلی تاریخ سے لے کے 9 تاریخ تک روزے رکھے جا سکتے ہیں. 9ویں تاریخ عرفہ کا دن ہے، اور عرفہ کے دن کی بھی الگ سے فضیلت ہے. آپ نے فرمایا، صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ یکفر السنۃ الماضیۃ والباقیۃ، کہ عرفہ کا روزہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ گزشتہ اور اگلے سال کے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دے گا. تو عرفہ کے روزے کی فضیلت ہے، اس سے پہلے کے بھی دنوں میں روزوں میں کی فضیلت ہے، اور ان دنوں میں اور راتوں میں ذکر، تلاوت، عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے کہ یہ دن اور یہ راتیں بہت فضیلت والے ہیں اور ان کے اندر اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے متعلق آپ سے پوچھا گیا کہ یہ قربانیاں کیا ہیں، تو آپ نے فرمایا تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہیں. اور پوچھا گیا کہ اس پر ہمیں کیا ملتا ہے، آپ نے فرمایا ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملتی ہے، اور اون کے ہر رومے کے بدلے میں بھی ایک نیکی ملتی ہے. ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے گنجائش ہو اور پھر بھی وہ قربانی نہ کرے تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے. گویا یہ تنبیہ ہے، قربانی جس آدمی پر اس کی استطاعت ہو اسے قربانی کرنا چاہیے. جن پر زکوٰۃ واجب ہے ان پر قربانی واجب ہے، اور فطرہ جن پر واجب ہے ان پر بھی قربانی واجب ہے، اور اس کے احکام و مسائل علماء سے معلوم کر لیں. جو آدمی قربانی دینے کا ارادہ رکھے اس کے لیے ایک حکم مستحب ہے، وہ یہ ہے کہ جو آدمی قربانی دینا چاہتا ہو اور وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھ لے تو پھر اسے قربانی دینے تک اپنے بال ناخن نہیں تراشوانا چاہیے، اور قربانی اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے دے، نام و نمود کے لیے نہیں. اور اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے اچھا جانور ذبح کریں، مال صرف کریں. قربانی کے دن خون بہانے سے بڑھ کے کوئی اور عمل فضیلت والا نہیں، اس وجہ سے صدقہ اس کا بدل نہیں ہو سکتا. ما عمل ابن آدم من عمل یوم النحر احب الی اللہ من اقراق الدم، قربانی کے دن آدمی جو سب سے محبوب عمل کرتا ہے اللہ کے نزدیک وہ ہے جانور کا خون بہانا، اور خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے نزدیک قبول ہو جاتا ہے. لہذا خوش دلی کے ساتھ قربانی کیا کرو، فقی کو بھی ہاں نفسا، لہذا اپنے حلال مال سے خوش دلی کے ساتھ قربانی کریں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے، اور ان دنوں میں اور ان راتوں میں عبادتوں کا اہتمام کریں. حضرت ابراہیم کے اسوے کو اپنی زندگی کے اندر لانے اور اپنے بچوں کے اندر منتقل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر
حسن خاتمہ نصیب فرمائے۔